صدارتی انتخاب کا مارکہ تحریک انصاف نے اپنے نام کر لیا۔ پنجاب اسمبلی میں ڈاکٹر عارف علوی 186 ارکان کے ووٹوں کے باعث 32.6% ووٹ حاصل کر کے کامیاب۔ مسلم لیگ نون اور اتحادی جماعتوں کے متفقہ امیدوار مولانا فضل الرحمان نے 141 ووٹوں کے ساتھ 24.7% الیکٹورل ووٹ حاصل کیے۔ پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن محض 6 ارکان کی حمایت کے بعد ایک ووٹ ہی لے سکے، جبکہ گنتی کے دوران 18 ووٹ مسترد قرار دے دیے گئے۔ اسپیکر کے انتخاب کے بعد نون لیگ کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کو عددی اعتبار سے 16 ووٹ کم پڑے، جبکہ نون لیگ کی قیادت نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی جماعت کے 16 ووٹ مسترد کیے گئے۔ تحریک انصاف عددی اعتبار سے زیادہ ووٹ لینے میں کامیاب ٹھہری، جس نے نون لیگ میں بغاوت کی واضح نشاندہی کر دی۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔